वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से कबल बात हो रही थी पहलगाम वाक़े का, जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारत ने खुद साख्ता ऑपरेशन किया और उसका इल्ज़ाम जो है पाकिस्तान पर लगाया, जो उसकी आदत है, जो उसने हमेशा यही काम किया है। उसके मुल्क के हालात ख़राब हों, कोई इलेक्शन की सूरत हाल हो या फिर कोई और उनका आलमी एजेंडा हो, तो उस हवाले से ये वो अक्सर ड्रामा जो है भारत की तरफ से देखने में आता है। हमने पहले सेगमेंट में बात की कि कैसे अगर कोई खुदा न खास्ता जंग छिड़ती है तो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक पॉलिसी क्या होगी, भारत की मुमकिन तौर पर क्या पॉलिसी हो सकती है, किन तनसीबात को निशाना बनाया जा सकता है पाकिस्तान की तरफ से हिंदुस्तान के, और उनके जो विक्रांत जहाज़ है उसकी वापसी के बारे में बात की कि वो जो एक खुद साख्ता डराने के लिए उसने अपनी तरफ से ऐलान किया था, उसके बाद जो वो खुद डर गया और उसने अपना जहाज़ वापस बुला लिया। अब बात करेंगे कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान अगर महदूद या वसी पैमाने पर जंग छिड़ती है तो मुमकिन तौर पर आलमी ताकतों का क्या किरदार होगा, अक़वाम मुत्तहिदा का क्या किरदार होगा। इसके अलावा हम देखेंगे कि जो भारत के उसके दोस्त ममालिक हैं वो उसके साथ किस तरीके से खड़े होते हैं, और पाकिस्तान के दोस्त ममालिक खुसूसन जो इस्लामिक ममालिक हैं वो पाकिस्तान के साथ कैसे खड़े होते हैं, और इक़्तिसादी सूरत हाल इस वक्त भारत की क्या, और जंग की सूरत में उसकी इक़्तिसादी सूरत हाल क्या होगी, और अगर पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल इस वक्त क्या है और जंग के सूरत में पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल कहाँ पर खड़ी होती नज़र आएगी, इसी वाले से बात करेंगे। शहजाद साहब, अगर भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग छिड़ती है तो आलमी ताकतों का जैसे अमेरिका और चीन है, तो क्या लगता है कि वो इस सूरत हाल को किस तरह से देखेंगे, और क्या आपके ख्याल में वो एक महदूद जो जंग है उसको रोकने की कोशिश करेंगे या उस कोशिश में कामयाब हो पाएंगे? काशिफ साहब, बात यह है कि अभी से जो सफारत मुल्क हैं जैसे अमेरिका हो गया, इंग्लैंड हो गया, ईरान है, सऊदी अरब है, चीन है और तुर्की है, वो काफ़ी हद तक ये कोशिश कर रहे हैं कि ये जंग की सूरत हाल में ना जाएं। अच्छा, अब इसमें दो चीज़ें, जैसे आपने अभी कहा कि एक महदूद जंग है और एक वसी जंग है। महदूद जंग में तो वो सफारतकारी हो सकता है थोड़ी बहुत आगे पीछे चले, लेकिन उसमें आप ये देखें कि जो पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क है और हमेशा जो मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है वो हमारा दोस्त है चीन और सऊदी अरब। अच्छा, चीन ने जो है वो तो ये वाज़ह तौर पे भारत को पैगाम दे दिया कि हम किसी भी किस्म के आपकी जो जारियत है जो पाकिस्तान में होगी या आप लद्दाख की तरफ, जो चूँकि चीन की और भारत की भी आपस में जंग होती रहती है, तो उन्होंने तो वहाँ पर उन्हें जो है ना वो वार्न कर दिया है। अब इशू आता है कि अगर वसी पैमाने पे जंग होती है, देखिए वसी पैमाने पे जो जंग है वो हमारा कोई भी पड़ोसी मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता। उसकी दो बेसिक वजूहत हैं। पहली वजूहत ये है कि अगर वो वसी पैमाने पे जाती है तो जाहिर है हमारे पास भी एटम बम है, उनके पास भी एटॉमिक एनर्जी है, तो जो हमारे मिसाइल टेक्नोलॉजी है वो उनसे काफ़ी बेहतर हैं। अच्छा, अब उसमें यह कि जो वर्ल्ड लेवल की जो एटॉमिक एनर्जी कमीशन की रिपोर्ट आई है, भारत का जो एटॉमिक बम है वो इस वक्त पाकिस्तान के एटॉमिक बम से ज़्यादा उम्र का है और वो एक्सपायर होने के करीब है। उसका ख़तरा ये, आप ये देखें कि खत्ते में जोग्राफियाई लिहाज से पाकिस्तान आप देखेंगे तो यूँ लंबाई में है, जबकि इंडिया जो है उसकी वर्थ जो है वो चौड़ाई में आती है। तो अगर खुदा न खास्ता अगर वो ये गलती कर भी देता है जो इंडिया है, तो वो पाकिस्तान तक वो चीज़ महदूद नहीं रही कि खुद इंडिया भी उसी अपने ही एटम बम का शिकार होगा। इस तरफ हमारे ताजिकिस्तान है, अफ़गानिस्तान है, ईरान है, वो उनकी कोशिश ये है कि ये जो मामला इस हद तक ना जाए, और अगर पाकिस्तान ने इसके ऊपर अटैक कर दिया एटॉमिक का तो वो जो है भारत तो 100% उसका निशाना बनेगा, और पाकिस्तान के एटम बम से जो है वो ज़्यादा जो है वहाँ पर फैलेगा नहीं, क्योंकि पाकिस्तान के पास इतनी टेक्नोलॉजी है कि वो हर रेंज का उसके पास जो एटॉमिक बम है। और ये एक चीज़ मैं यहाँ भी बताऊँ कि जो एटॉमिक बम है वो इस तरह नहीं है कि वो ज़मीन पर जाएगा और ज़मीन में घुस जाएगा और फटेगा। ये इसमें ऐसी सेंसिटिविटी रखी हुई है कि जैसे ही ये ज़मीन के करीब जाता है तो ये फट जाता है, ब्लास्ट हो जाता है, ये ज़मीन पे हिट नहीं होता। और उसकी जो तापकारी की जो हीट है वो तकरीबन 3000 से 4000 जो है वो फ़ारेनहाइट तक इसकी टेम्परेचर होता है, और फिर जहाँ जहाँ इसकी हवा फैलती है और वो फैलता जाता है। तो अगर इस सूरत हाल में भी जाती है तो ज़्यादा तबाही जो वो भारत की होगी। अब इसको रुकवाने के लिए जो है चीन बाहर आ गया है, अमेरिका आ गया है, इंग्लैंड ने भी इस चीज़ के ऊपर जोर दिया है। हमारे यहाँ पे तर्जमान दफ्तर खारजा से भी उन्होंने मुलाकात की है, जैन मेरिट हैं जो यहाँ पर हमारी इंग्लैंड की सफ़ीर, उन्होंने मुलाकात की। इसी तरह भारत में भी मुलाकात की है और उनको ये बताया कि आपकी अगर ये जंग वसी तर फैल जाती है तो वो किस हद तक जो है अपनी लपेट में साबित हो सकती है। मैं शहजाद साहब आता हूँ आपकी तरफ, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। लितू साहब, क्या आप समझते हैं कि अगर जंग की सूरत हाल पैदा होती है तो अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार
کیا سمجھتے ہیں کیا کردار اس کا ہوگا، اور کیا پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی جنگ پر عالمی برادری بھی کو اپنا اثر و رسوخ کرے گی؟ بالکل کرے گی کاشف صاحب. دیکھیں قدرت نے پاکستان پہ بڑی مہربانیاں کی ہیں، باوجود اس کے کہ ہمارے جو حکمران ہیں ان کے بڑے سیاہ کارنامے، لیکن اللہ کی مہربانی، بہرحال اللہ کی مہربانی ہے، اس کے آگے پھر باقی ساری چیزیں سفر ہو جاتی ہیں. قدرت نے پاکستان پہ یہ مہربانی کی ہے کہ پاکستان ایک ایسی خطے میں اور ایسی اس کی لوکیلٹی ہے کہ جہاں سے آدھی دنیا پاکستان کو براہ راست ٹچ کرتی ہے، جس میں رشین ریاستیں ہیں، چین ہے، اس کے علاوہ افغانستان ہے، ایران ہے، اور اس کے بعد پھر خود بھارت بھی ہے. تو ایک تو جو خطے کے لحاظ سے پاکستان کی اہمیت ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور یہاں پر ایٹمی جنگ کا ہونا مطلب ایک ریسرچ ہے جو کہ جس دن پاک بھارت معاملات خراب ہوئے تھے تو اس دن ایک برٹش پروفیسر کی ریسرچ چھپی تھی ایک اخبار میں. انہوں نے کہا تھا کہ 15 کروڑ لوگ ایٹمی جنگ کی صورت میں ڈائریکٹ مارے جائیں گے، اور 3 ارب کی آبادی بھوک سے مر جائے گی جو کہ اس کے تابکاری ہوگی اس کے نتیجے میں. اور دوسری بات یہ کہ جو انڈیا کی صورتحال ہے تو انڈیا آدھے سے زیادہ تو آلریڈی پہلے سے ہی مرا ہوا ہے. اگر یہ جنگ 3 گھنٹے بھی چل گئی تو انڈیا کی آبادی اس وقت 1 ارب 40 کروڑ کے قریب ہے، یہ ٹوٹل 40 کروڑ رہ جائے گی، کیونکہ پاکستان نے جن ٹارگٹس کو اپنے نشانے پہ رکھا ہوا ہے یہ 24 گھنٹے رکھا ہوتا ہے، کیونکہ انڈیا کے اوپر ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا ہے کب کوئی حرامزدگی کرے تو اس کا جواب پھر اسی زبان میں دیا جائے گا. اس کا تو کوئی وہ لحاظ نہیں ہوگا کہ جب کوئی آپ کے گھر میں گھسے گا تو آپ اس کو پھر عزت و احترام سے کریں گے کہ جی آپ کی بڑی مہربانی، ابھی ہم بات کرتے ہیں. بات چیت کا کوئی ٹائم نہیں ہے. اس لیے ساری دنیا کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، جتنے بھی تھنک ٹینکس ہیں، ان کو اس چیز کا میرا خیال ہے پتہ ہے، اس چیز کا ادراک ہے کہ پاکستان نے کہاں پہ بھارت کو اپنے ٹارگٹ پہ فکس کیا ہوا ہے. اب یہ پاکستان کی ایک طرح سے اچھائی ہے، ایک ذمہ داری ہے کہ پاکستان نے وہ ذمہ دار ملک ہونے کے ناطے ان کو ہٹ نہیں کیا. جس دن ہم نے ابھی نندن کو گرایا تھا پاکستان میں، اس دن ان کی کشمیر کے اندر جتنی بھی فورسز کی چوکیاں ہیں وہ ساری کی ساری اپنی ٹارگٹ پہ رکھی ہوئی تھی انہوں نے، نشانے پہ. تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے چین ہے، اس کے بعد پھر ایران ہے، سعودی عرب ہے، رشیا ہے. تو یہ ساری کی ساری طاقتیں میرا خیال ہے کہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں، اور پاکستان کا موقف ویلڈ بھی ہے اور بالکل پاکستان کا موقف جائز ہے، کیونکہ پاکستان نے کہا کہ جی جو کشمیر میں حملہ ہوا ہے اس کی کوئی عالمی سطح پر مشترکہ جانچ کمیٹی بنا لیں، پاکستان اس میں حصہ لینے کے لیے تیار ہے. اب انڈیا جو اپنے آپ کو اتنا اچھالتا ہے کہ ساری دنیا ہمارے ساتھ ہے، اپنی پسند کے 4 ملک بتا دے کہ جی یہ 4 ملک اس کی تحقیقات کریں گے، پاکستان اس میں تعاون کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن اگر انڈیا ہمارے پر جنگ تھوپنے کی کوشش کرے گا تو یقینی طور پہ اس کے نتیجے میں 3 گھنٹے سے زیادہ، آپ یہ لکھ لیجئے گا، اللہ ہی جانتا ہے کہ جنگ کبھی ہو جائے یا نہ ہو، تو یہ آپ ریکارڈ پہ رکھ لیں، 3 گھنٹے سے زیادہ یہ جنگ نہیں چلنی، کیونکہ بھارت اس سے زیادہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا. آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. میں ڈٹو صاحب آؤں گا دوبارہ آپ کی طرف، دوبارہ بھی آؤں گا. چوہدری صاحب، یہ جو بھارت اور پاکستان کے درمیان اگر جنگ ہوتی ہے، جنگ کی ممکنہ صورتحال پیدا ہوتی ہے، تو اقتصادی لحاظ سے دونوں ممالک پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ کیا جنگ جو ہے دونوں ممالک کے اقتصادی بحران کو مزید جو ہے نہیں بڑھا دے گی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو جنگ ہے نا، اس کا اقتصادیات سے کیا لینا دینا، کہ ہماری جو ڈیمانڈ ہے ڈے 1 سے، جب سے اس نے ہمارا کشمیر جو ہے اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے، اور 1971 میں جو اس نے مکتی بانی بنا کر پاکستان کو 2 لخت کیا، میرا خیال ہے کہ ہمارے اوپر اس دن سے یہ واجب ہے، یہ فرض ہے کہ ہم نے اس کا بدلہ لینا ہے. اور اس کا بدلہ لینے کا میرا خیال ہے کہ بہترین موقع اس نے سندھ طاس معاہدے کو معطل کر کے فراہم کر دیا ہمیں، اور ہمارا کام ہے کہ شملہ معاہدے کو بالکل اسی طریقے سے معطل کرے اور اپنی افواج پاکستان کو مقبوضہ کشمیر میں داخل کرے اور اپنی شارک کو واپس لے. یہ بہترین موقع ہے. جہاں تک بات ہے کہ یہ معیشت کیا کہتی ہے، کمزور کس کی ہے، زیادہ کس کی ہے، تعداد کس کی ہے، یہ کثرت اور قلت کا مقابلہ نہیں ہے، جرت کا، ایمان کا اور غیرت کا بھی مقابلہ. کہ اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے انفروا خفافا وثقالا وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اللہ پاک فرماتا ہے کہ آپ اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو، آپ ہلکے ہو
या भारी भरकम हो, आपकी मईशत कमज़ोर है या ज़्यादा है, आप तंदुरुस्त हो या बीमार हो, आपने हर हाल में अल्लाह की राह में जहाद करना है और यही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम समझो तो। मेरा ख्याल है इसमें कोई पूरी दुनिया को कोई अबहाम नहीं है कि जब मुसलमान के सामने एक टारगेट आ जाता है और वो जहाद का जज्बा उसके अंदर है, तो मेरा ख्याल ये भारत क्या बेचता है, उसको अपनी औकात का पता है कि जब भी वो लड़ता है वो सिर्फ साजिश करके, दहशतगर्दी करके। मेरा ख्याल है कि आज ये उसने ड्रामा कराया जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का, तो उनके गार्डियन की रिपोर्ट थी कि 20 बंदूकों भारत ने अंदर जाकर पाकिस्तानियों की टारगेट किलिंग कराई और उनका डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह टेलीविजन के ऊपर बैठकर उससे एंकर ने पूछा कि गार्डियन ये इल्जाम लगा रहा है तो क्या आपने टारगेट किलिंग कराई है? उसने बोला हमने कराई है और आइंदा भी कराएंगे। और उसके बाद भी बहुत सारी टारगेट किलिंग हुई। यहाँ 80-90 हज़ार जाने जितने भी अल्लाह की राह में गई हैं सब दहशतगर्दी की नजर हुई और सब के सुराग कहाँ जाके निकलते हैं? भारत के अंदर। मेरा ख्याल है कि अगर वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मरकूज करा के इतना बड़ा ड्रामा कर रहा है, अपनी अफवाज डिप्लॉय कर रहा है और ये प्लानिंग कर चुका है वो कि उसको जो पीछे जैसे है जो हम कहते हैं कि बैनुल अक़वामी ताकतें या अक़वाम मुत्तहिदा क्या बेचता है? फ़लस्तीन में कत्ल गारत हो रही है, अफगानिस्तान में जुल्म किया है, शाम को देख लें, लबनान को देख लें, यमन के ऊपर अटैक कर रहा है। ये जहां भी मुसलमानों के ऊपर जुल्म होगा ये एक क्लब है, ये कफार का क्लब है, ये कफार को सपोर्ट करेंगे। आज भी देखो ना ये जो ट्रंप है, जो अमेरिकन प्रेसिडेंट, उससे जब पूछा भाई आप बताओ, उसका मकसद, उसने बोला जो अपना मसला हल करे, इसका मकसद उसको पता है और उसका FBI डायरेक्टर कह रहा है कि हमें जो सपोर्ट चाहिए भारत को हम देने को तैयार है। उसने साइलेंस इसलिए कहा कि भाई जैसे वो अटैक करने जा रहा है और सबको पता है, वो अहले ऐलान कह रहे हैं कि हमने हमला करना है और हमें पता है, हम आप ना भी कहें तो हम तो तेरी रग रग से वाकिफ हैं। हमने तो पूरी जिंदगी जो तैयारी की है, जो डिफेंस सिस्टम अपना बनाया है, जो एटम बम बनाया है, वो तो बनाया ही भारत तेरे लिए है। तू हर वक्त जब तेरा दिल चाहे तू आ, तेरा एक एक शहर बिल्कुल निशाने के ऊपर है और सारी दुनिया को पता है। ये हमारे शहीद डॉक्टर कदीर साहब से पूछा किसी ने कि बताओ, उसने कहा 1, 2, 3 गिनोगे तो जो भारत है ना उसका कोई शहर जो है वो सलामत नहीं बचेगा, ये उसको पता है। मैं आता हूँ मंडला साहब दोबारा भी आपकी तरफ। थोड़ा मीडिया के किरदार की तरफ अगर हम बात कर लें तो अगर जंग शुरू होती है तो आपको क्या लगता है कि दोनों मुल्कों के मीडिया का किरदार जो है वो क्या होगा, और अभी फिल वक्त दोनों ममालिक के मीडिया का किरदार क्या चल रहा है, और आपको लगता है कि मीडिया जो है जंगी फिजा को बढ़ावा दे रहा है दोनों तरफ से? देखें जी, मीडिया के किरदार के हवाले से अगर आप बात करते हैं कि जिस वक्त जंग होगी तो दोनों तरफ के मीडिया का किरदार क्या होगा, जो भारत का मीडिया है उसका जो काला और स्याह और मकरू चेहरा है वो तो अभी से सामने आ गया है। जितना झूठ और गले फाड़ फाड़ के और भाग भाग के वो अपने नाजरीन को जो है वो एक एक्साइटिंग दे रहे हैं, वो हमारे पाकिस्तान के मीडिया में नहीं है। हमारा पाकिस्तान मीडिया अभी भी, आज भी और इस वक्त भी पॉजिटिव किरदार अदा कर रहा है। वो भारत का असल चेहरा दुनिया को दिखा रहा है, वो पाकिस्तान की असल सलाहियत, पाकिस्तान की दिफा की असल ताकत जो है वो दिखा रहा है, ना कि वो नफरत पैदा कर रहा है। आप देखें कि उसके मीडिया ने हिंदू मुसलमान का जो है वहाँ पर प्रचार किया और इसको बहाना बना के वहाँ पे मुसलमानों के ऊपर तशद्दुद जो है वो वहाँ पे शुरू हो चुका है। पाकिस्तान मीडिया ने अभी तक कोई इस तरह का बात नहीं की जिसमें हिंदू, सिख, ईसाई के दरमियान जो है नफरत हो। पाकिस्तान के अंदर बसने वाले तमाम बलोची, सिंधी, पंजाबी, पठान, गिलगित, हम सब एक हैं। पाकिस्तान में बसने वाला हिंदू, ईसाई और इसके अलावा सिख और मुसलमान, हम सब पाकिस्तानी हैं और सब हम अपने मीडिया के जो है साथ हैं। हमारे मीडिया का किरदार बहुत शफाफ है। इस हिसाब से हमारे जो जितने भी इस वक्त टीवी के ऊपर प्रोग्राम्स हो रहे हैं, उसके जो एंकर्स हैं, उसके जो गेस्ट हैं, वो तमाम पॉजिटिव पाकिस्तान की जो है वो करें। इंडिया का जो मीडिया है वो उसी तरह ही है जिस तरह उसने अपने सोशल मीडिया के ज़रिए जो वहाँ पे इंतशार फैलाया। आप ये देखें
کہ بھارت ہر سال 280 ارب روپے صرف اپنے سوشل میڈیا کو اور میڈیا کو اس وجہ سے دیتا تھا کہ وہ پاکستان کی جو ہے ٹرولنگ کرے، پاکستان کے خلاف جو ہے وہ اپنی زبان استعمال کرے. لیکن جہاں تک رہے گی جنگ کی صورتحال، میرا نہیں خیال کہ اگر جنگ شروع ہو جائے تو انڈیا کا میڈیا کسی کو منہ دکھانے کے یا اس کے منہ سے اتنی بھی جرت ہو کہ وہ کوئی بات کر سکے. صحیح ہے ڈیٹو صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو بھارتی میڈیا جنگ کی صورت میں ابھی تو وہ اپنے جو ہے حکومت کو کہہ رہا ہے کہ آپ جنگ کریں لڑیں، پاکستان کو مار دیں، ختم کر دیں، ابھی تو وہ یہ لگا ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو وہ اسی طرح اپنی حکومت کی حمایت جاری رکھے گا یا وہ اپنا پالسا پلٹ سکتا ہے؟ کیونکہ انڈین میڈیا کے بارے میں آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. کاشف صاحب دیکھیں، مجھے ڈیفینس رپورٹنگ کرتے ہوئے کافی ٹائم ہوا، آپ بھی ڈیفینس رپورٹنگ کرتے ہیں. میں کم از کم 25 بار پاکستان اور انڈیا کا جو لائن آف کنٹرول ہے وہاں کا دورہ کر چکا ہوں. کئی بار وہاں جب انڈیا بلا اشتعال فائرنگ کرتا تھا آبادیوں کے اوپر تو وہاں ہم جاتے تھے، اور جب ہم اپنے طرف کے جو فوج تھی ان سے پوچھتے تو وہ کہتے تھے کیونکہ اس طرف بھی جو لوگ ہیں وہ مسلمان ہیں، ہمارے ہی لوگ ہیں، تو لہٰذا ہم اس طرح فائرنگ نہیں کرتے کہ وہاں کوئی عام آدمی کا نقصان ہو. میں نے ایک دن بھارت کا کوئی ایک رپورٹر لائن آف کنٹرول کے قریب نہیں دیکھا. بھارت کی جو فوج ہے اس کے فوجی، جب یہ آپ نوٹ کر لیں تاکہ ہمارے ناظرین بھی سن لیں کہ بھارت کی فوج جب بلا اشتعال فائرنگ کرتی تو آپ کو پتہ ہے کس طرح سے فائرنگ کرتی ہے؟ وہ اپنی چوکیاں چھوڑ کے دور جنگل میں سے جا کے پھر فائرنگ کرتے ہیں تاکہ وہ ہماری چوکیوں کو جب نشانہ بنائے تو ہم اس کا ٹارگٹ نہ بن جائیں. وہ اپنی چوکی میں بیٹھ کے فائر تک نہیں کر سکتے. تو ہم بھارت کی میڈیا سے کیا توقع رکھیں کہ وہ جنگی ماحول میں دیکھیں وہ اسٹوڈیو میں بیٹھ کے اسی طرح سے چیخ پکار کرتے رہیں گے اور اپنی ملک کی تباہی کا وہ بیانیہ بناتے رہیں گے بھارت کے لیے؟ وہ سرحد کے قریب کبھی بھی نہیں آ سکتے. لیکن اس کے مقابلے میں آپ آج اعلان کریں جنگ کی صورتحال ہے، آپ دیکھیے گا کہ آدھے سے زیادہ پاکستان آپ کو بارڈر پہ ملے گا، فوج بعد میں پہنچے گی، آپ کے پاکستانی پہلے پہنچ جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑا فرق ہے ایک مسلمان کے جذبہ ایمانی میں اور ایک ہندو جس کا سارا دین ایمان پیسہ ہے اس میں. تو اس لیے ہندوستان سے اگر آپ پاکستانی قوم کا اور پاکستانی فوج کا کمپیریزن کریں تو یہ اس سے اس میں بنتا نہیں. ہاں اس میں ضرور ہے کہ وہ سیاسی چال بازیوں کے ذریعے یا یہود و نصارہ کی جو مدد ہے اس کے ذریعے کچھ پیسوں کے معاملات میں ہم سے ذرا زیادہ چلے گئے کیونکہ مکار فریبی ہیں بنی ہے تو پیسے انہوں نے زیادہ اکٹھے کر لیے. لیکن وہ جنگ کی صورت میں کسی صورت بھی پاکستان کا مقابلہ نہیں کرتے، چاہے وہ میڈیا ہو، چاہے عوام ہو، چاہے ان کے بزنس مین ہوں. اب یہ دیکھیں نا آپ، آج پچھلے دنوں دیکھیں کراچی میں کئی بار آپ نے دیکھا ہے کہ بزنس مینوں نے احتجاج کیا ہے، احتجاجی ریلیاں نکالی ہیں پاک فوج کے حق میں. بھارت کا ایک بنیا نہیں نکلے گا. وہ پیسے ضرور دیں گے ان کو لیکن وہ ان کے لیے اپنی سڑک پہ بھی نہیں نکلیں گے. ان کو پتہ ہے کہ ایسا بناؤ یہاں پہ کوئی پتھر مار دے، وہ پتھر کھانے کے لیے تیار نہیں ہے تو گولی کھانے کے لیے کون تیار ہو ان میں؟ صحیح. مانڈا صاحب، کرکس آف دی سٹوری تمام ہمارے پروگرام کی ایک کرکس کریں گے ہم، اس کا حاصل ایک کریں گے آپ سے اختتام کے ساتھ کہ پاکستان کی جو عوام ہے اس کی جنگ کے بارے میں آپ کے مطابق کیا رائے ہے؟ کیا عوام جو ہے محدود جنگ کو قبول کریں گے یا وہ کہیں گے ایک وسیع پیمانے پہ، جیسے آپ کا بار بار یہی موقف ہے کہ ہماری شہرگ ان کے قبضے میں ہے، وہ جنگ کا کیا اعلان کریں گے؟ ہم خود گھس کے ماریں گے ان کو، ہم اپنی شہرگ واپس لیں گے، ہم اپنا علاقہ واپس لیں گے اور ہم خود جو ہے ان کو مارنا چاہتے ہیں. تو آپ کو عوام کی رائے کیا نظر آتی ہے کہ محدود جنگ چاہتے ہیں یا اس دفعہ وہ خلاصہ چاہتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کاشف صاحب کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظہ واعلموا ان اللہ مع المتقین، کہ اے ایمان والو تم ان کفار سے لڑو جو تمہارے قریب ہیں اور وہ تمہارے اندر سختی پائیں، اور جان رکھو کہ اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے. جب اتنی بڑی گارنٹی اللہ تعالیٰ دیتا ہے کہ اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے تو آپ اپنے حق کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہاد فرض کیا ہے. کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم، کہ تمہارے اوپر جہاد فرض ہے اگرچہ تمہیں وہ دشوار لگتا ہے، مشکل لگتا ہے. میرا خیال ہے کہ اسی میں زندگی ہے، اسی میں بقا ہے. اس سے آنکھیں چرانا، پیچھے رہنا وہ ذلت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَتَرَكْتُمُ الْجِهَادَ صَلَّتَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ ذُلًّا لَا يَنزِعُهُ حَتَّى تَرْجِعُوا إِلَىٰ دِينِكُمْ،
کہ جو لوگ جہاد کو ترک کر دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اوپر ذلت مسلط کر دیتا ہے، اور اس وقت ذلت نہیں ہٹاتا جب تک وہ اپنے دین کی طرف واپس نہیں آ جاتے۔ تو آج امت مسلمہ 58 ممالک ذلت کا شکار اسی وجہ سے ہے کہ ان کے اوپر جہاد فرض تھا، ان کے سامنے فلسطین کی مائیں، بچے، بوڑھے کٹتے گئے، لیکن یہ تماشبین بن کے دیکھتے رہے۔ ہماری شارگ بھارت کے قبضے میں ہے، ہم تب کب سے کہہ رہے ہیں کہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر لگائیں۔ 5 اگست 2019 کو جب بھارت نے کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس 370 اور 35 کو ریموو کیا تو اس دن غیرت یہی تقاضا کرتی تھی کہ اگلی صبح پاکستان کی افواج کشمیر کے اندر داخل ہوتی، اپنی شاہراہ کو واپس لیتی، آزاد کرواتی، اور یہ جو قرض ہے ہمارے کندھوں کے اوپر یہ اس کو اتار کے باہر پھینکتی۔ میرا خیال ہے کہ یہ نادر موقع نریندر مودی کی جاہلیت نے یہ دے دیا ہے کہ اس نے سندھ طاس معاہدہ معطل کیا ہے، ہم شملہ معاہدے کو معطل کریں، نعرہ تکبیر لگائیں۔ پوری عوام یہی چاہتی ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر ہماری شارگ ہے، تو شارگ بندے کی پھنس جائے، قبضے میں آ جائے، تو یہ پھڑپھڑائیں بھی نہ، یہ جا کر لڑیں بھی نہ، تو کون سی شارگ ہے؟ پھر یا تو اس کو شارگ کہنا چھوڑ دیں، اگر شارگ کہتے ہیں تو پھر غیرت یہی تقاضا کرتی ہے، اور عوام کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ بسم اللہ کریں، آگے چلے۔ پورا ملک جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ ہے، بچے ساتھ ہیں، بوڑھے ساتھ ہیں، خواتین ساتھ ہیں۔ کب تک جو ہے نا ہم کشمیریوں کی لاشیں دیکھتے رہیں گے، ان کی چیخوں پکار؟ آج دیکھیں کہ وہاں اس نے پہلگام کا ڈرامہ کیا ہے، 2000 سے زائد کشمیریوں کو انہوں نے ریسٹ کر لیا ہے، گھروں کو مسمار کر رہے ہیں، بچیوں کو پکڑ رہے ہیں، کتنے لوگوں کی بچیوں کی جو ہے نا وہ عصمت دری ہوئی ہے، کتنے بچے یتیم ہوئے ہیں، کتنی عورتیں بیوہ ہوئی ہیں۔ کوئی حساب دے سکتا ہے اس کا حساب ہم نے دینا۔ اگر یہاں نہیں دیں گے تو اللہ کی عدالت میں دیں گے، وہاں سب جو ہے نا رسوا کھڑے ہوں گے۔ جن لوگوں کے پاس طاقت ہے، اللہ تعالیٰ نے سب کے اوپر جو ہے جہاد فرض کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاہد المشرکین باموالکم وانفسکم والسنتکم، کہ تم مشرکین کے ساتھ جہاد کرو، اپنی جان کے ساتھ، اپنے مال کے ساتھ، اور اپنی زبان کے ساتھ۔ جو زبان سے بول سکتا ہے وہ زبان سے جہاد کرے، جس کے پاس مال ہے وہ مال دے، وہ مال سے جہاد کرے، اور جن کے پاس طاقت ہے وہ طاقت کے ساتھ، جیسے ہماری مسلح افواج ہے وہ اس کا کام آگے بڑھ کر نعرہ تکبیر لگائے۔ عوام پیچھے ہے، پورا ملک پیچھے ہے، اور اللہ کی مدد بھی آپ کے ساتھ ہے۔ میرے پاس یہاں پہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ بڑی سیر اصل گفتگو کی جناب چودھری خاتم علی مانڈلہ صاحب نے، سینئر صحافی ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، ایک کرکس آف دی سٹوری دی آج کے پروگرام کی، یہ کہ جنگ کا راستہ تو اتنا آسان نہیں ہے، لیکن طاقت، حکمت اور عوامی دباؤ، یہ وہ 3 عوامل ہیں جو مل کر کسی بھی فیصلے کو پیچیدہ بنا دیتے ہیں۔ فیصلہ کن صورتحال ہے، اور صورتحال کافی پیچیدہ ہے۔ اس وقت ہم دعا گو ہیں کہ خطے میں جو ہے وہ امن قائم رہے، اور یہ تناؤ بات چیت سے جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ لیکن اگر آپ نے کوئی ایڈونچر کیا، اگر آپ نے کوئی اس طرح کی حرکت کرنے کا سوچا بھی، تو ہم بالکل تیار ہیں، ہماری پاک افواج تیار ہیں، ہماری سرحدوں کے محافظ بالکل تیار ہیں، ہماری عوام بھی جو ہے وہ بالکل فزیکلی بھی تیار ہے، مینٹلی بھی تیار ہے، ہم بالکل پریپیئر ہیں، اور ہم اپنی شہرک کو اس دفعہ آپ سے واپس لیں گے جو آپ نے بزور طاقت، بزور قبضہ جو ہے اس پر قبضہ کر رکھا ہے، ہم انشاءاللہ وہ آپ سے واپس لیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان راجہ کاشف کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔